خطبہ نمبر 14 اہل بصرہ ہی کی مذمت میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارضکم قریبۃ من الماء بعیدۃ من السماء خفت عقولکم وسفحت حلومکم فانتم غرض لنابل واکلۃ لآکل وفریسۃ لصائل. تمہاری زمین پانی سے قریب تر اور آسمان سے دور ہے, تمہاری عقلیں ہلکی اور تمہاری دانائی احمقانہ ہے. تم ہر تیر انداز کا نشانہ, ہر بھوکے کا لقمہ اور ہر شکاری کا شکار ہو.